حمدا لمن هداني لسنة العدنان محمد المختار وسيد الأطهار فهذه أرجوزة لطيفة وجيزة في سيرة المطهر شفيعنا في المحشر كتبتها لتنشر بين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا كريم، آمين يا رب العالمين. تمام ناظرین کا استقبال ہے ہمارے اس چینل پر جس کا نام ہے لرن عربک لینگویج ان اردو. انشاءاللہ باذن اللہ الکریم آج ہم پڑھیں گے الدرس الثالث عشر من کتاب دروس اللغة العربية لغیر ناطقین بها. آج ہم پڑھیں گے پارٹ نمبر 3. تو چلے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ. من هؤلاء الفتيات، من هؤلاء الفتيات يا مريم، اے مريم یہ نوجوان لڑکیاں کون ہیں؟ ٹھیک ہے، یہ نوجوان لڑکیاں کون ہیں؟ الفتیات جو ہے یہ کس کی جمع ہے؟ یہ الفتات کی جمع ہے. ٹھیک ہے، الفتات. الفتات کس کو ہم بولتے ہیں؟ ایک نوجوان لڑکی. ٹھیک ہے، یہ واحد ہے اور اس کی کیا جمع ہے؟ الفتیات. ٹھیک ہے، من هؤلاء الفتیات یہ نوجوان لڑکیاں کون ہیں؟ یا مریم، اے مریم. پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ ہن زمیلاتی، ہن زمیلاتی، یہ میری کلاس میٹس ہیں، یہ میری کلاس میٹس ہیں. ٹھیک ہے، اخواتن ہن، ٹھیک ہے، کیا یہ سب بہنیں ہیں؟ ٹھیک ہے، کیا یہ سب بہنیں ہیں؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ نعم، ہاں، ہن اخواتن، یہ بہنیں ہیں، یہ بہنیں ہیں. ٹھیک ہے، یہ کون سا جملہ ہے؟ ہن اخوات، ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے، تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر. دیکھیں یہاں پر نعم جو ہے، نعم اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ اس کو ہم بولیں گے حرف جواب. ٹھیک ہے، حرف جواب للاثبات. ٹھیک ہے، للاثبات. ہن جو ہے، ہن اس کو ہم بولیں گے مبتدا، میم بمعنی مبتدا. ٹھیک ہے، اخوات جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر. چلیے آگے، من ابوہن، من ابوہن، ان کے والد کون ہے؟ ان کے والد کون ہے؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ ابوہن، ان کے والد. ٹھیک ہے، الشیخ بلال، الشیخ بلال، ابوہن الشیخ بلال، ان کے والد بلال ہیں. ٹھیک ہے، الشیخ بلال ہے، ان کا نام ہے. ٹھیک ہے، امہن استاذتی، امہن استاذتی، ان کی ماں میری ٹیچر ہے، ان کی ماں میری ٹیچر ہے. یہ کون سا جملہ ہے؟ امہن استاذتی، ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے، تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر. ام جو ہے، ام اس کو ہم بولیں گے مبتدا. ٹھیک ہے، پلس مضاف، یہ مضاف بھی بنتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کی اضافت ضمیر کی طرف کی گئی ہے. ٹھیک ہے، ام ہن، ان کی ماں. ٹھیک ہے، ان کی ماں استاذتی، ام کو ہم بولیں گے مبتدا، وہو مضاف. ٹھیک ہے، ہن جو ہے، ہن اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ. ٹھیک ہے، مضاف الیہ، کیونکہ ہم نے قاعدہ پڑھا ہے کہ جب بھی اسم، ٹھیک ہے، جب بھی اسم ضمیر متصل کے ساتھ آئے، جب بھی اسم ضمیر متصل کے ساتھ آ جائے تو وہ مضاف اور مضاف الیہ بنتا ہے. ٹھیک ہے، ام کو ہم بولیں گے مبتدا، وہو مضاف، ہن جو ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ، استاذتی جو ہے اس کو ہم بولیں گے بالاختصار خبر. ٹھیک ہے، اس کو ہم بولیں گے خبر. چلیے آگے، این بیتہن، این بیتہن، ان کا گھر کدھر ہے؟ ٹھیک ہے، ان کا یعنی ان سب کا گھر کہاں ہے؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ بیتہن، ان کا گھر، قریب، قریب ہے، من المدرسہ، سکول سے. ٹھیک ہے، بیتہن قریب من المدرسہ، ان کا گھر قریب ہے مدرسے سے. ٹھیک ہے، بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے، اب ہم کریں گے ایکسرسائز تمارینو. ٹھیک ہے، ایکسرسائز نمبر 1،
حول المبتدأ في الجمل الآتية إلى جمع كما هو موضح في المثال. ہم کو کیا کرنا ہے, یہاں پر جو مثال دی گئی ہے یہاں پر ہم کو سبجیکٹ جو ہے مبتدا جو ہے وہ چینج کرنا ہے, ٹھیک ہے, وہ جمع میں ہم کو چینج کرنا ہے. یہاں پر واحد ہے اس کو ہمیں جمع میں چینج کرنا ہے. جب ہم مبتدا کو چینج کریں گے تو خبر بھی چینج ہوگی, ٹھیک ہے, جب مبتدا جمع ہوگا تو خبر بھی جمع ہی آنی چاہیے, ٹھیک ہے, جیسا کہ یہاں پر مثال میں دیا گیا ہے. هذه بنت, هذه بنت اس کا کیا معنی ہے, یہ ایک لڑکی ہے. پھر اس کو چینج کیا گیا ہے جمع میں, ٹھیک ہے, پھر یہ کیا بن گیا, هؤلاء بنات, هؤلاء بنات یہ لڑکیاں ہیں, ٹھیک ہے. ہم نے یہاں پر مبتدا هؤلاء جو ہے اس کو چینج کیا جمع میں تو اس کی جو خبر ہے وہ بھی چینج ہو گئی, کس میں, جمع میں, ٹھیک ہے. یہ آپ قاعدہ یاد رکھ لیجئے, ٹھیک ہے, جب بھی مبتدا واحد ہوگا تو خبر بھی واحد ہی آئے گی, اور جب مبتدا جمع ہوگا تو خبر بھی جمع ہی آئے گی, ٹھیک ہے. چلیے آگے, هذه طالبة, هذه طالبة یہ ایک فیمیل اسٹوڈنٹ ہے. اب ہم کو جمع میں استعمال کرنا ہے تو ہم کس طرح سے استعمال کریں گے, ہم یہاں پر هذه کے بدلے ہم هؤلاء استعمال کریں گے, ٹھیک ہے, هؤلاء, ٹھیک ہے, کیونکہ هذه جو ہے یہ ایک کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور جو هؤلاء جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, یہ ہم مذکر کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم مؤنث کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے. ہم یہاں پر لکھیں گے هؤلاء طالبات, هؤلاء طالبات یہ کس کی جمع ہے, یہ طالبات کی جمع ہے, ٹھیک ہے. چلیے آگے, هذه مدرسة, هذه مدرسة یہ ایک فیمیل ٹیچر ہیں, ٹھیک ہے. اب ہمیں جمع میں استعمال کرنا ہے تو ہم کس طرح سے استعمال کریں گے, ہم یہاں پر هذه کے بدلے هؤلاء استعمال کریں گے, ٹھیک ہے, هؤلاء استعمال کریں گے, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم مدرسة جو ہے ایک فیمیل ٹیچر اس کی ہم جمع استعمال کریں گے, وہ کیا ہے, وہ ہے مدرسات, هؤلاء مدرسات, ٹھیک ہے, مدرسات. چلیے, هذه طبيبة, هذه طبيبة یہ ایک فیمیل ڈاکٹر ہے, ٹھیک ہے. اب ہمیں جمع میں استعمال کرنا ہے تو ہم کس طرح سے استعمال کریں گے, هذه کے بدلے ہم هؤلاء استعمال کریں گے, هؤلاء, ٹھیک ہے. طبيبة جو ہے یہ ایک کے لیے استعمال ہوتا ہے, اب ہمیں اس کی جمع لانی ہے تو دیکھیے یہاں پر طبیبتن کی جمع آتی ہے طبیبتن, ٹھیک ہے, طبیبتن, طبیبتن, ٹھیک ہے. چلیے آگے, هذه مسلمة, هذه مسلمة یہ ایک مسلمان ہے, یہ ایک فیمیل مسلمان ہے, ٹھیک ہے. اب ہمیں جمع میں استعمال کرنا ہے, ہم یہاں پر لکھیں گے هذه کے بدلے هؤلاء, ٹھیک ہے, بہت ہی آسان ہے, هؤلاء. مسلمتن کے بدلے ہم اس کی جمع استعمال کریں گے, وہ کیا ہے, مسلماتن, ٹھیک ہے, مسلماتن, مسلماتن, ٹھیک ہے, بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے, هذه زوجة, هذه زوجة یہ ایک زوجہ ہے, ٹھیک ہے, زوجة کس کو ہم بولتے ہیں, وائف کو بولتے ہیں, ٹھیک ہے. هذه زوجة یہ ایک زوجہ ہے, اب ہمیں اس کو جمع میں استعمال کرنا ہے تو ہم کس طرح سے استعمال کریں گے, هذه کے بدلے ہم هؤلاء استعمال کریں گے, ٹھیک ہے, هؤلاء, اور زوجة جو ہے یہ ایک کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, اب ہمیں اس کی جمع لانی ہے, زوجة کی جمع آتی ہے زوجات, ٹھیک ہے, زوجات, زوجات, ٹھیک ہے, کیا بن گیا یہ, هؤلاء زوجات, ٹھیک ہے, یہ زوجات ہیں, ٹھیک ہے. چلیے, هذه اخت, هذه اخت یہ ایک بہن ہے, اب ہمیں اس کی جمع استعمال کرنی ہے, ہم یہاں پر هذه کے بدلے هؤلاء استعمال کریں گے, ٹھیک ہے, هؤلاء, هؤلاء, اور اخت جو ہے یہ ایک کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, اب ہمیں اس کی جمع لانی ہے, جیسا کہ یہاں پر اس کی جمع دی گئی ہے, وہ کیا ہے, اخوات, ہم یہاں پر لکھیں گے هؤلاء اخوات, هؤلاء اخوات, ٹھیک ہے.
چلی آگے. هذه فتاة, هذه فتاة, یہ ایک نوجوان لڑکی ہے. اب ہمیں اس کو جمع میں چینج کرنا ہے, ٹھیک ہے؟ تو ہم کس طرح سے کریں گے؟ ہم یہاں پر ہادھی کے بدلے ہاؤلائی استعمال کریں گے, ٹھیک ہے؟ ہاؤلائی, ٹھیک ہے؟ فتاتن جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اب ہمیں اس کی جمع لانی ہے, جیسا کہ یہاں پر جمع لکھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے؟ اس کی کیا جمع ہے؟ فتیاتن. ہم لکھیں گے ہاؤلائی فتیاتن, فتیاتن, ٹھیک ہے؟ فتیاتن. چلیے آگے. هذه جديدة, هذه جديدة, اس کا کیا معنی ہے؟ یہ یعنی فیمیل نہیں ہے, ٹھیک ہے؟ اب ہمیں اس کو جمع میں استعمال کرنا ہے, تو ہم اس طرح سے استعمال کریں گے. ہم یہاں پر هذه کے بدلے هؤلاء استعمال کریں گے, ٹھیک ہے؟ هؤلاء, ٹھیک ہے؟ اور ہم یہاں پر جديدة جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اب ہمیں اس کی جمع لانی ہے. یہاں پر جو جمع دی گئی ہے وہ ہے جددن, ٹھیک ہے؟ یہ جو جددن ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں یعنی جمع, اور یہ ہم مؤنث کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں یعنی یہ ہم دونوں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے؟ تو ہم یہاں پر لکھیں گے ہاؤلائی جددن, ٹھیک ہے؟ جددن, ٹھیک ہے؟ یا ہم جدیداتن بھی لکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے؟ جدیداتن, جدیداتن, ٹھیک ہے؟ یہ ہم دونوں استعمال کر سکتے ہیں. چلیے آگے. هذه كبيرة, هذه كبيرة, یہ بڑی ہے, یہ فیمیل بڑی ہے, ٹھیک ہے؟ اب ہمیں اس کی جمع استعمال کر, ہمیں اب ہمیں اس سینٹنس کو جمع میں استعمال کرنا ہے, تو ہم کس طرح سے استعمال کریں گے؟ ہم یہاں پر لکھیں گے هذه کے بدلے هؤلاء, ٹھیک ہے؟ هؤلاء. اور كبيرة جو ہے اب ہم اس کی جمع ہم یہاں پر لکھیں گے, وہ کیا ہے؟ کبارن, ٹھیک ہے؟ کبارن جو ہے یہ بھی ہم دونوں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے؟ مذکر کے ساتھ بھی اور مؤنث کے ساتھ بھی, ٹھیک ہے؟ لیکن جمع, ٹھیک ہے؟ ہاؤلائی کبارن, ہاؤلائی کبارن. چلی آگے. هذه صغیرۃ, هذه صغیرۃ, یہ چھوٹی ہیں, یہ چھوٹی ہیں, ٹھیک ہے؟ یہ ایک کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, ٹھیک ہے؟ سنگولر. اب ہمیں اس کو جمع میں استعمال کرنا ہے, تو ہم کس طرح سے استعمال کریں گے؟ ہم یہاں پر لکھیں گے ہاؤلائی, ٹھیک ہے؟ ہاؤلائی, بہت ہی آسان ہے. صغیرتن جو ہے اس کی کیا جمع آتی ہے؟ صغارن, ٹھیک ہے؟ صغارن, ٹھیک ہے؟ اور جو صغارن ہے یہ جو جمع ہے یہ بھی ہم دونوں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے؟ مذکر کے ساتھ بھی اور مؤنث کے ساتھ بھی, ٹھیک ہے؟ چلیے آگے. هذه طويلة, هذه طويلة, یہ لمبی ہے, یہ لمبی ہے, ٹھیک ہے؟ یہ ایک لمبی ہے. اب ہمیں جمع میں استعمال کرنا ہے. ہم یہاں پر لکھیں گے هؤلاء, هؤلاء, ٹھیک ہے؟ طوال, هؤلاء طوال, طوال, ٹھیک ہے؟ طوال جو ہے یہ بھی ہم دونوں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے؟ مذکر کے ساتھ بھی اور مؤنث کے ساتھ بھی, ٹھیک ہے؟ چلیے, بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. ایکسرسائز نمبر 2, اقرا واکتب, ریڈ اینڈ رائٹ. یہ آپ کو پڑھنا بھی ہے اور یہ آپ کو لکھنا بھی ہے, ٹھیک ہے؟ تو چلیے پڑھتے ہیں. ہاؤلائی اخوتی, ہاؤلائی اخوتی, یہ میرے بھائی ہیں, یہ میرے بھائی ہیں, ٹھیک ہے؟ اخن کی کیا جمع ہے؟ اخوتن. اور پھر جب ہم یا المتکلم کے ساتھ اس کو ایڈ کریں گے, ٹھیک ہے؟ پھر یہ کیا بن جائے گا؟ اخوتی, میرے بھائی, ٹھیک ہے؟ میرے بھائی. ہاؤلائی اخوتی, یہ میرے بھائی ہیں. وہاؤلائی اخواتی, وہاؤلائی اخواتی, اور یہ میری بہنیں ہیں, اور یہ میری بہنیں ہیں, ٹھیک ہے؟ چلیے آگے. من ہاؤلائی الفتیات, من ہاؤلائی فتیات, یہ نوجوان لڑکیاں کون ہیں, یہ نوجوان لڑکیاں کون ہیں؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ ہاؤلائی بنات المدرستی, ہاؤلائی بنات المدرستی. اس کا کیا معنی ہے؟ یہ فیمیل ٹیچر کی بیٹیاں ہیں, یہ فیمیل ٹیچر کی بیٹیاں ہیں, ٹھیک ہے؟ یہ کون سا جملہ ہے؟ ہاؤلائی بنات المدرستی. ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ, الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا
اسم سے ہوئی ہے تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر. ہاؤلاء جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا, میم بمعنی مبتدا, ٹھیک ہے. اب اس کی خبر کہاں ہے؟ بنات المدرستی, ٹھیک ہے, اس کو ہم بولیں گے خبر. اس کو ہم کیا بولیں گے؟ خبر, ٹھیک ہے. بناتو جو ہے یہ مضاف بھی بنتا ہے, یہ مضاف بھی بنتا ہے, میم بمعنی مضاف, ٹھیک ہے. بناتو یہ مضاف بھی بنتا ہے, کیوں؟ کیونکہ بناتو لڑکیاں جو ہے, لڑکیاں جو ہیں یا بیٹیاں جو ہیں ان کی اضافت کی گئی ہے, ان کی اضافت کی گئی ہے کس کی طرف؟ فیمیل ٹیچر کی طرف, فیمیل ٹیچر کی طرف, ٹھیک ہے. ہؤلاء بنات المدرسۃ, یہ فیمیل ٹیچر کی بیٹیاں ہیں, لڑکیاں ہیں, ٹھیک ہے. بناتو کو ہم بولیں گے مضاف, اور المدرسۃ جو ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ, ٹھیک ہے, مضاف الیہ, کیونکہ اسی کی طرف اضافت کی گئی ہے, اسی کی طرف نسبت دی گئی ہے, کن کو؟ بیٹیوں کو, ٹھیک ہے. ہؤلاء کو ہم بولیں گے مبتدا, بناتو جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر, وہو مضاف, اور المدرسۃ جو ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ. چلیے آگے. ہؤلاء الفتیات, ہؤلاء الفتیات, یہ نوجوان لڑکیاں, یہ یعنی جمع میں, ٹھیک ہے, یہ نوجوان لڑکیاں, زمیلاتی, زمیلاتی میری کلاس میٹس ہے, میری کلاس میٹس ہے, ٹھیک ہے. یہ کون سا جملہ ہے؟ ہؤلاء الفتیات, اگر ملا کر پڑھیں گے تو کس طرح سے پڑھیں گے؟ ہؤلاء الفتیات زمیلاتی, ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ, کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر, ٹھیک ہے. دیکھیے یہاں پر ہؤلاء جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا, ٹھیک, بھی میم بمعنی مبتدا. اس کے بعد الفتیات جو ہے اس کو ہم کیا بولیں گے؟ ٹھیک ہے, ہم نے کیا قاعدہ پڑھا تھا؟ ہم نے یہ قاعدہ پڑھا تھا کہ جب بھی کوئی اسم, ٹھیک ہے, جب بھی کوئی اسم الف لام کے ساتھ اسماء اور اشارہ کے بعد آئے, اسم اشارہ کے بعد آئے, تو ہم اس اسم کو جو الف لام کے ساتھ ہوگا اس کو ہم بدل بولیں گے, اس کو ہم بدل بولیں گے. کس کا بدل بولیں گے؟ اس اسم اشارہ کا بدل بولیں گے جس کے بعد وہ آئے گا, ٹھیک ہے. ہم یہاں پر بولیں گے الفتیات کو بدل, ٹھیک ہے. یہ کس کا بدل ہے؟ یہ ہؤلاء کا بدل ہے, کیوں؟ کیونکہ اسم اشارہ کے بعد یہ الف لام کے ساتھ آیا ہے, ٹھیک ہے. یہ آپ کو بالاختصار یاد رکھنا ہے, انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی. ہؤلاء جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا, الفتیات کو ہم بولیں گے بدل, ٹھیک ہے. زمیلاتی جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر, ٹھیک ہے, اس کو ہم بولیں گے بالاختصار مختصراً خبر. چلیے آگے. ابوہن طبیبن, ابوہن طبیبن, ان کے والد ڈاکٹر ہے, ان کے والد ڈاکٹر ہے. وامہن اور ان کی ماں مدرسۃ, فیمیل ٹیچر ہے, ٹھیک ہے. چلیے آگے. أين الطالبات الجدد, أين الطالبات الجدد, نئے فیمیل اسٹوڈنٹس کہاں ہیں, نئے فیمیل اسٹوڈنٹس کہاں ہیں, ٹھیک ہے. پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ ذهبنا, کیا جواب دیا گیا ہے؟ ذهبنا إلى المكتبة, وہ گئی لائبریری تک, وہ گئی لائبریری تک. یہ کون سا جملہ ہے؟ ذهبنا إلى المكتبة, ہم بولیں گے الجملۃ الفعلیہ, کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا فعل سے ہوئی ہے, تو کدھر ہے فعل اور کدھر ہے فاعل؟ ہم یہاں پر بولیں گے ذهب جو ہے, ذهب, اس کو ہم بولیں گے فعل, ٹھیک ہے. اس کو ہم بولیں گے الفعل الماضی, ٹھیک ہے, الفعل الماضی, ٹھیک ہے. اب فاعل کدھر ہے؟ نون جو ہے یہاں پر یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرتا ہے, اس نون کو ہم بولیں گے نون ال, نون النسوتی, ٹھیک ہے, نون النسوتی, یہ فیمیل کا نون ہے, اور جو یہ نون النسوہ ہے وہ الفاعل, اور یہ فاعل, فاعل بھی ہے, یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرتا ہے, یہ اسٹوڈنٹس کو, فیمیل اسٹوڈنٹس کو ریپرزینٹ کرتا ہے. ذهبنا, وہ گئے, وہ گئے, کون گئے؟ فیمیل, نئے فیمیل اسٹوڈنٹس, ٹھیک ہے. تو یہ جو نون ہے یہ فیمیل اسٹوڈنٹس کو ریپرزینٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے. اسی وجہ سے ہم نے بولا یہاں پر نون کو نون النسوتی, یہ فیمیل کا نون ہے, یہ فیمیلز کو ریپرزینٹ کرتا ہے, اور یہ فاعل بھی ہے, اور یہ فاعل کو بھی ریپرزینٹ کرتا
है ठीक है ज़हबना ज़हब को हम बोलेंगे الفعل الماضي نون को हम बोलेंगे نون النسوة وهو الفاعل ठीक है إلى جو है इसको हम बोलेंगे حرف جر المكتبة جو है इसको हम बोलेंगे اسم مجرور ठीक है बहुत ही आसान है कोई मुश्किल नहीं है चलिए आगे देखिए यहाँ पर أين بناتك يا عمتي أين بناتك يا عمتي أي ميري بوفي आपकी बेटियाँ कहाँ हैं आपकी बेटियाँ कहाँ हैं ए मेरी पूफी आपकी बेटियाँ कहाँ हैं फिर क्या जवाब दिया गया है हुन फिल मतबाखी वो किचन में है वो किचन में है ये कौन सा जुमला है हुन फिल मतबाखी हम बोलेंगे अल जुमला तो अल इस्मिया क्यों क्योंकि इस जुमले की इब्तिदा इस्म से हुई है तो किधर है मुब्तदा और किधर है खबर हुन्ना जो है हुन्ना ये ज़मीर है ठीक है ये किसको रिप्रेजेंट करता है ये बेटियों को रिप्रेजेंट करता है और हम बेटियों के ही मुतअल्लिक बात कर रहे हैं ठीक है ऐना बनातुकी या अम्मती ए पूफी आपकी बेटियाँ कहाँ हैं ठीक है फिर क्या जवाब दिया गया है हुन्ना फिल मतबखी वो किचन में है ठीक है हुन्ना जो है इसको हम बोलेंगे मुब्तदा क्योंकि हम इन्हीं के मुतअल्लिक बात कर रहे हैं और क्या खबर है फिल मतबखी किचन में ठीक है फ़ी को हम क्या बोलेंगे इसको हम बोलेंगे हरफ जर ठीक है अल मतबखी जो है इसको हम बोलेंगे इस्मुन मजरूरुन फिर बोलेंगे हम जारुन ठीक है व मजरूरुन जारुन व मजरूरुन खबर जारुन व मजरूरुन खबर आप इतना बिल इख्तिसार याद रख लीजिए इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह करीम इनकी डिटेल्स आगे आएगी तो चलिए आगे देखिए यहाँ पर अहाउला इल्मुमर्रिदातु أهؤلاء الممرضات ठीक है الممرضات الممرضات की जमा है ठीक है الممرضات ठीक है किसको बोलते हैं नर्स को बोलते हैं ठीक है ये हम एक के साथ इस्तेमाल करते हैं और इसकी क्या जमा है الممرضات यानी नर्सें ठीक है أهؤلاء الممرضات क्या ये नर्सें मुस्लिमातुन मुसलमान है ठीक है फिर क्या जवाब दिया गया है नाम हाँ देखिए यहाँ पर शॉर्टकट में यहाँ पर जवाब दिया गया है नाम हाँ चलिए आगे हाउलाई तबीबातुन हाउलाई तबीबातुन ये डॉक्टरनिया है ये डॉक्टरनिया है ठीक है अज़वाजुहुन इनके शौहर मुदर्रिसून टीचर्स हैं इनके शौहर टीचर्स हैं ठीक है ज़ौजुन की क्या जमा है अज़वाजुन ठीक है चलिए आगे मन हाज़िहिल मरअतु मन हाज़िहिल मरअतु ये औरत कौन है ठीक है अल मरअतु बिमाना औरत ठीक है मन हाज़िहिल मरअतु ये औरत कौन है फिर क्या जवाब दिया गया है हिया ठीक है هي زوجة الطبيب الجديد هي زوجة الطبيب الجديد ये नए डॉक्टर की जौजा है ये नए डॉक्टर की वाइफ है ठीक है ये कौन सा जुमला है هي زوجة الطبيب الجديد हम बोलेंगे الجملة الاسمية क्यों क्योंकि इस जुमले की इब्तिदा इस्म से हुई है तो किधर है मुब्तदा और किधर है खबर هي जो है هي ये ज़मीर है ये किसको रिप्रेजेंट करता है ये अलमरअतु को रिप्रेजेंट करता है और हम इसी के मुतालिक बात कर रहे हैं तो हम हिया को बोलेंगे मुब्तदा ठीक है फिर क्या खबर है ज़ौजतु तबीबी अलजदीदी ठीक है इसको हम बोलेंगे खबर बिल इख्तिसार ठीक है इसको हम बोलेंगे खबर ठीक है ज़ौजतु जो है इसको मुदाफ भी हम बोलेंगे ठीक है क्योंकि इसकी इजाफत की गई है ठीक है बीवी की इजाफत की गई है किसकी तरफ वाइफ को इजाफत की गई है किसकी तरफ डॉक्टर की तरफ ठीक है तो हम बोलेंगे ज़ौजतु जो है इसको हम बोलेंगे मुदाफ़ ठीक है अत्तबीबी जो है इसको हम बोलेंगे मुदाफ़ुन इलैही वहुवा मनऊद और ये मनऊद भी है मौसूब भी है डॉक्टर की सिफत यहाँ पर बयान की गई है वो क्या है न्यू ठीक है अलजदीदी ठीक है इसकी सिफत बयान की गई इसको हम बोलेंगे मनऊद क्या सिफत है अलजदीदी इसको हम बोलेंगे नाद ठीक है हिया जो है इसको हम बोलेंगे मुब्तदा ज़ौजतु जो है इसको हम बोलेंगे खबर वह हुआ मुदाफ
الطبيب جو ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ وہو منعوت اور یہ موصوف بھی بنتا ہے. الجدید جو ہے اس کو ہم بولیں گے الجدید کو ہم بولیں گے نعت ٹھیک ہے. اور جو موصوف اور نعت ہوتے ہیں ٹھیک ہے منعوت اور نعت ہوتے ہیں یہ ایک ہی ہوتے ہیں ٹھیک ہے اعراب کے لحاظ سے ٹھیک ہے. الطبیب کے نیچے کسرہ ہے کیونکہ یہ مضاف الیہ بنتا ہے اور یہ منعوت بھی بنتا ہے اور اس کی جو صفت ہے الجدید اس کو بھی کسرہ ہی آئے گی ٹھیک ہے. کیونکہ جو منعوت ہے یہ مجرور ہے تو نعت بھی مجرور ہی آئے گی. یہ آپ بالاختصار یاد رکھ لیجئے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی ٹھیک ہے. کیا بولا میں نے ہیا جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا زوجتو کو ہم بولیں گے خبر وہو مضاف الطبیب مضاف الیہ وہو منعوت الجدید کو ہم بولیں گے نعت. یا آپ بالاختصار اتنا بھی یاد رکھ سکتے ہو ہیا کو ہم بولیں گے مبتدا ٹھیک ہے زوجۃ الطبیب الجدید جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر ٹھیک ہے. چلیے آگے ابناتک ابناتک فی المدرسۃ الثانویۃ یا اسامۃ اے اسامہ کیا آپ کی بیٹیاں سیکنڈری اسکول میں ہیں کیا آپ کی بیٹیاں سیکنڈری اسکول میں ہیں ٹھیک ہے. پھر کیا جواب دیا گیا ہے بعضهن في المدرسة الثانوية بعضهن ان میں سے بعض سیکنڈری اسکول میں ہے ٹھیک ہے. في المدرسة الثانوية سیکنڈری اسکول میں ہے وبعضهن اور ان میں سے بعض في المدرسة المتوسطة ٹھیک ہے. في المدرسة المتوسطة اور ان میں سے بعض مڈل اسکول میں ہے ٹھیک ہے. چلیے آگے الک بنات یا لیلا الک بنات یا لیلا اے لیلا کیا آپ کی کوئی بیٹیاں ہیں ٹھیک ہے. پھر کیا جواب دیا گیا ہے نعم لیلا نے کیا جواب دیا نعم ہاں لی بنات کبار میری بڑی بیٹیاں ہیں میری بڑی بیٹیاں ہیں ٹھیک ہے. وہن طالبات اور وہ اسٹوڈنٹس ہے اور وہ اسٹوڈنٹس ہے کہاں بالجامعتی یونیورسٹی میں ٹھیک ہے. بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے من هؤلاء النساء من هؤلاء النساء الطوال ٹھیک ہے. یہ لمبی عورتیں کون ہیں یہ لمبی عورتیں کون ہیں. پھر کیا جواب دیا گیا ہے ہن طبیبات من امریکہ یہ ڈاکٹرنیا ہے امریکہ سے. چلیے آگے الطبیبات خرجن الطبیبات خرجن من المستشفى ڈاکٹرنیا نکلی ڈاکٹرنیا نکلی ہاسپٹل سے ٹھیک ہے. یہ کون سا جملہ ہے الطبیبات خرجن من المستشفى ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ کیوں کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر. الطبیبات جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا ٹھیک ہے مبتدا اور اس کی جو خبر ہے وہ خرجن من المستشفى یہ جو پورا جملہ ہے یہاں سے یہاں تک یہ اس کی خبر بنے گی بالاختصار مختصرا ٹھیک ہے. بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے ایکسرسائز نمبر 3 اقرأ المثال ثم حول الجمل الآتية مثله change the subject in the following sentences to plural. ہم کو کیا کرنا ہے یہاں پر جو مثال دی گئی ہے ٹھیک ہے یہ واحد کے لیے ہے اس کو ہم کو چینج کرنا ہے اس کو چینج کرنا ہے ہمیں کس میں جمع میں ٹھیک ہے. جیسا کہ یہاں پر مثال میں دیا گیا ہے دیکھیں یہاں پر مثال کی طرف زینب خرجت من الفصل زینب خرجت من الفصل زینب نکلی کلاس روم سے زینب نکلی کلاس روم سے ٹھیک ہے. زینب جو ہے یہ مؤنث ہے ٹھیک ہے یہ فیمیل کا نام ہے اسی وجہ سے ہم نے پھر فعل بھی مؤنث والا لایا ٹھیک ہے خرجت. پھر ہمیں اس سینٹنس کو جمع میں چینج کرنا ہے جیسے کہ یہاں پر چینج کیا گیا ہے. پھر یہاں پر لکھا ہوا ہے زینب و آمنۃ و مریم زینب اور آمنہ اور مریم ٹھیک ہے خرجنا. پھر ہم نے کیا استعمال کیا ہے خرجنا. ہم یہاں پر خرجت استعمال نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ جو خرجت ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے اور جو خرجنا ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے. خرج جو ہے اس کو ہم بولیں گے الفعل الماضی ٹھیک ہے. نون جو ہے نون اس کو ہم کیا بولیں گے اس کو ہم بولیں گے نون النسوتی. کیا بولیں گے نون النسوتی وہو الفاعل یہ مؤنث کا نون ہے ٹھیک ہے. یہ مؤنث کو ریپرزینٹ کرتا ہے جمع کو ریپرزینٹ کرتا ہے
और ये फ़ाइल को भी रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। वो फ़ाइल कौन है? ज़ैनब है, आमिना है और मरियम है, ठीक है। ज़ैनब व आमिना व मरियम खरजना, ज़ैनब और आमिना और मरियम निकली मिनल फ़स्ल क्लासरूम से, ठीक है। हमें यहाँ पर जो सेंटेंसेस दिए गए हैं इनको भी इसी तरह से चेंज करना है। यहाँ पर वाहिद है, ठीक है, यहाँ पर वाहिद है, हम इसको जमा में चेंज करना है। तो चलिए करते हैं। अल मुदर्रिसतु फीमेल टीचर ज़हबत गई इलल फ़स्ल क्लासरूम तक, ठीक है। अब हमें इस जुमले को जमा में इस्तेमाल करना है। हम यहाँ पर लिखेंगे अल-मुदर्रिसतु की जमा, ठीक है। हम यहाँ पर लिखेंगे अल-मुदर्रिसतु, ठीक है, अल-मुदर्रिसतु। ज़हबत के हम बदले हम यहाँ पर लिखेंगे ज़हबना, ठीक है। ज़हबत के बदले हम लिखेंगे ज़हबना, ठीक है। अल-मुदर्रिसतु जमा है तो हमें फ़ैल भी जमा ही लाना पड़ेगा। अल-मुदर्रिसतु ذهبن إلى الفصل ठीक है, बन गया ये। फीमेल टीचर्स गए إلى الفصل क्लासरूम तक। सेंटेंस नंबर टू, الطالبة الجديدة, ठीक है। अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो किस तरह से पढ़ेंगे? الطالبة الجديدة, ठीक है, नई फीमेल स्टूडेंट जलसत बैठी फिल फसली क्लासरूम में, ठीक है। अब हमें इस सेंटेंस को जमा में इस्तेमाल करना है, ठीक है। हम यहाँ पर लिखेंगे अत्तालिबतु की जमा, ठीक है। वो क्या है? अत्तालिबतु अलजदीदतु जो है इसकी हम जमा लिखेंगे, वो क्या है? अलजुदुदु, ठीक है, अलजुदुदु, अत्तालिबातुल जुदुदु, ठीक है। और जो ये जुदुदु है, अलजुदुदु, ये हम दोनों के साथ इस्तेमाल करते हैं। ये मुज़क्कर के साथ भी हम इस्तेमाल करते हैं और ये हम मुअन्नस के साथ भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अत्तालिबातुल जुदुदु जलसत के बदले हम लिखेंगे जलसन, ठीक है, जलसन, जलसन फिल फसली, ठीक है, फिल फसली बन गया ये। अत्तालिबातुल जुदुदु न्यू फीमेल स्टूडेंट्स, ठीक है, जलसन बैठे फिल फसली क्लासरूम में। देखिए यहाँ पर सेंटेंस नंबर थ्री, बिन्तु मुहम्मदिन मुहम्मद की बेटी ज़हबत गई इलल मदरसती स्कूल तक, ठीक है। अब हमें बोलना है कि मुहम्मद की बेटियाँ गई मदरसे तक, तो हम किस तरह से बोलेंगे? हम यहाँ पर बिन्तु की जमा लाएंगे, वो क्या है? बनातु, ठीक है। हम यहाँ पर लिखेंगे बनातु मुहम्मदिन, ठीक है, ये मुदाफ मुदाफिले है। बनातु मुहम्मदिन, मुहम्मद की बेटियाँ ज़हबना, ठीक है। हम यहाँ पर ज़हबना इस्तेमाल करेंगे ज़हबत के बदले, ज़हबना इलल मदरसती, ठीक है। बनातु मुहम्मदिन, मुहम्मद की बेटियाँ ज़हबना गई इलल मदरसती मदरसे तक, ठीक है। बहुत ही आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। चलिए आगे। एक्सरसाइज नंबर फोर, अशिर इलल अस्माए अत्तालियती बिस्म इशारतिन लिलक़रीब हाज़ा हाज़िही हाउलाई। हमको क्या करना है? ये जो यहाँ पर ब्लैंक्स दिए गए हैं, ठीक है, इसमें हमको हाज़ा इस्तेमाल करना है, हाज़िही इस्तेमाल करना है और हाउलाई इस्तेमाल करना है, ठीक है। जिसके साथ हाज़ा आएगा वहाँ पर हमको हाज़ा लिखना है, और जिसके साथ हाज़िही आएगा वहाँ पर हाज़िही लिखना है, और जिसके साथ हाउलाई आएगा उसके साथ हाउलाई हमको लिखना है, ठीक है। तो चलिए करते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है अखी, मेरा भाई, ठीक है। हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे हाज़ा, ठीक है। हाज़ा जो है यह हम मुज़क्कर के साथ इस्तेमाल करते हैं। हाज़ा अखी, ये मेरा भाई है। यहाँ पर लिखा हुआ है उख्ती, मेरी बहन। हम क्या इस्तेमाल करेंगे? हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे हाज़िही, ठीक है, हाज़िही उख्ती, क्योंकि हाज़िही जो है ये हम मुअन्नस के साथ इस्तेमाल करते हैं।
یہاں پر لکھا ہوا ہے رجالن رجالن آدمی ٹھیک ہے یہ رجلن کی جمع ہے رجلن کی جمع ہے ٹھیک ہے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہاؤلائی ہاؤلائی رجالن ٹھیک ہے یہ آدمی ہے یعنی جمع میں ٹھیک ہے یہاں پر لکھا ہوا ہے مدرسون مدرسون ٹیچرز ٹھیک ہے ہم کیا استعمال کریں گے یہاں پر ہذا نہیں ہذا ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ہذہ نہیں ہذہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہاؤلائی ٹھیک ہے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہاؤلائی مدرسون یہ ٹیچرز ہیں ٹھیک ہے طالباتن طالباتن یہ طالباتن کی جمع ہے ہم کیا استعمال کریں گے یہاں پر ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہاؤلائی ٹھیک ہے ہاؤلائی طالباتن چلیے آگے امی میری ماں ہم کیا استعمال کریں گے یہاں پر ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہاذہ کیا استعمال کریں گے ہاذہ ہاذہ ٹھیک ہے ہاذہ امی یہ میری ماں ہے ابی میرا باپ کیا استعمال کریں گے ابی میرا باپ ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہذا کیا استعمال کریں گے ہذا ابھی یہ میرا باپ ہے بہت ہی آسان ہے طالبۃن فیمیل اسٹوڈنٹ کیا استعمال کریں گے ہذہ ہم استعمال کریں گے ٹھیک ہے ہذہ طالبۃن یہ ایک فیمیل اسٹوڈنٹ ہے طبیباتن طبیباتن یہ طبیباتن کی جمع ہے ٹھیک ہے ڈاکٹرنیا کیا استعمال کریں گے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہاؤلائی طبیباتن تجارن تجارن جو ہے یہ تاجرن کی جمع ہے بزنس مین ٹھیک ہے کیا استعمال کریں گے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہاؤلائی تجارن یہ بزنس مین ہے ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے ایکسرسائز نمبر 5 ضعف الاماکن الخالیۃ من الجمل الاتیۃ ضمیرا مناسبا هو هي هم هن ہم کو کیا کرنا ہے یہ جو یہاں پر خالی جگہ ہے ہمیں ان میں سوٹیبل یعنی مناسب ضمائر جو ہیں ہوا ہی ہم ہن ان کو استعمال کرنا ہے تو چلیے کرتے ہیں من ھذا الرجل من ھذا الرجل یہ آدمی کون ہے ہم کو بولنا ہے کہ یہ استاد ہیں یہ استاد ہے تو ہم کیسے بولیں گے ہم کون سا ضمیر یہاں پر استعمال کریں گے ہم یہاں پر ہوا استعمال کریں گے ٹھیک ہے ہم بولیں گے ہوا مدرس یہ استاد ہے یہاں پر ہوا کا ترجمہ یہ ہوگا ٹھیک ہے کیونکہ ہم نے یہاں پر ھذا استعمال کیا ہے تو اسی وجہ سے ہم یہاں پر ہوا کا ترجمہ یہ کریں گے ٹھیک ہے چلیے آگے این الطالبات این الطالبات فیمیل اسٹوڈنٹس کہاں ہیں ٹھیک ہے ہم کو بولنا ہے کہ وہ کلاس روم میں ہیں تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہن ٹھیک ہے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہن کیونکہ ہن جو ہے یہ پروناؤن ہے اور یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے چلیے آگے من ھؤلاء الفتية من ھؤلاء الفتية یہ نوجوان لڑکے کون ہیں ٹھیک ہے ہمیں بولنا ہے کہ یہ استاد کے بیٹے ہیں تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہم کیا استعمال کریں گے ہم ٹھیک ہے کیونکہ ہم جو ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں چلیے آگے این الطالبۃ الجدیدۃ این الطالبۃ الجدیدۃ نیو فیمیل اسٹوڈنٹ کہاں ہیں ٹھیک ہے ہم کو بولنا ہے کہ وہ لائبریری میں ہے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہیا ٹھیک ہے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہیا کیونکہ ہیا جو ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے چلیے آگے من ھؤلاء الناس من ھؤلاء الناس یہ لوگ کون ہیں ٹھیک ہے اب ہمیں بولنا ہے کہ یہ حاجی ہیں یہ حاجی ہے ہندوستان سے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہم ٹھیک ہے ہم جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے ہم حجاجن یہ حاجی صاحبان ہیں من الہند ہندوستان سے ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے سینٹینس نمبر 6 این الطبیبات این الطبیبات فیمیل ڈاکٹرز ڈاکٹرنیا کہاں ہیں ٹھیک ہے ہمیں بولنا ہے کہ وہ ٹھیک ہے میٹرنیٹی ہاسپٹل میں ہے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر ضمیر استعمال کریں گے ہن ٹھیک ہے ہن
هن في مستشفى الولادة ٹھیک ہے وہ میٹرنٹی ہاسپٹل میں ہے ٹھیک ہے یہاں پر الطبیبات ہیں ڈاکٹر نہیں یہاں ہے اسی وجہ سے ہم نے یہاں پر ہن استعمال کیا ہے اور جو ہن ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے اور یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم تھرڈ پرسن کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں چلیے آگے من هذا الولد الذي خرج من بيتك من هذا الولد یہ لڑکا کون ہے الذي جو خرج نکلا من بيتك آپ کے گھر سے ٹھیک ہے یہ لڑکا کون ہے جو نکلا آپ کے گھر سے اب ہمیں بولنا ہے کہ وہ میرے بھائی کا لڑکا ہے وہ میرے بھائی کا بیٹا ہے ٹھیک ہے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہوا ٹھیک ہے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہوا وہ ٹھیک ہے ہوا ابن اخی وہ میرے بھائی کا بیٹا ہے چلیے آگے من اين هؤلاء الضيوف من اين ٹھیک ہے کہاں سے هؤلاء الضيوف یہ مہمان کہاں سے ہیں یہ مہمان جمع میں ٹھیک ہے کہاں سے ہیں اب ہمیں بولنا ہے کہ یہ ریاض سے ہیں یہ ریاض سے ہیں تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر ضمیر استعمال کریں گے ہم ٹھیک ہے ہم یہاں پر ضمیر استعمال کریں گے ہم من الرياض یہ ریاض سے ہیں چلیے آگے من اين هؤلاء الممرضات من اين کہاں سے ٹھیک ہے هؤلاء الممرضات یہ نرسے کہاں سے ہیں ٹھیک ہے اب ہمیں بولنا ہے کہ یہ فلپین سے ہیں ٹھیک ہے فلپین سے ہیں ٹھیک ہے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہن ٹھیک ہے ہن ضمیر ہم استعمال کریں گے ہن من الفلپینی ٹھیک ہے چلیے آگے من هذه الفتاة من هذه الفتاة یہ نوجوان لڑکی کون ہے یہ نوجوان لڑکی کون ہے اب ہمیں بولنا ہے کہ وہ فیمیل ٹیچر کی بیٹی ہے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہی ٹھیک ہے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ہی بنت المدرستی وہ یا یہ ٹھیک ہے یہ فیمیل ٹیچر کی بیٹی ہے ٹھیک ہے چلیے آگے ایکسرسائز نمبر 6 ہاتی جمع الاسماء الاتیہ ہم کو کیا کرنا ہے یہاں پر جو اسماء دیے گئے ہیں نام دیے گئے ہیں ٹھیک ہے ان کے ہمیں جمع لکھنے ہیں ٹھیک ہے تو چلیے کرتے ہیں اختن بہن کو بولتے ہیں اس کی کیا جمع آتی ہے اس کی جمع آتی ہے اخواتن ٹھیک ہے اخواتن ٹھیک ہے بنتن کی کیا جمع آتی ہے بناتن بناتن ٹھیک ہے مسلمتن کی کیا جمع آتی ہے مسلماتن مسلماتن ٹھیک ہے بہت آسان ہے طبیبتن کی کیا جمع آتی ہے طبیباتن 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 طبیب ان کی کیا جمع آتی ہے طبیب ان ڈاکٹر کو بولتے ہیں اس کی کیا جمع ہے اطباء ٹھیک ہے اطباء یہ آپ کو یاد کرنا ہے اطباء ٹھیک ہے زوج اس کی کیا جمع ہے ازواج ٹھیک ہے ازواج ازواج زوجتن کی کیا جمع ہے زوجاتن ٹھیک ہے زوجاتن زوجاتن فتاتن کی کیا جمع ہے ٹھیک ہے فتیاتن ٹھیک ہے فتاتن ایک نوجوان لڑکی اب ہمیں اس کی جمع لکھنی ہے وہ کیا ہے فتیاتن ٹھیک ہے فتیاتن فتیاتن ٹھیک ہے کبیرتن کی کیا جمع ہے کبارن ٹھیک ہے کبارن طویلتن کی کیا جمع ہے طوالن ٹھیک ہے طوالن جدیدتن کی کیا جمع ہے جدودن ٹھیک ہے جدودن یا ہم جدیداتن بھی لکھ سکتے ہیں اخن کی کیا جمع ہے اخواتن ٹھیک ہے اخواتن اخواتن ٹھیک ہے بہت آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے اسماء الاشارة للقریب ٹھیک ہے اسماء الاشارة وہ اسماء جن سے ہم اشارہ کرتے ہیں قریب کے لیے ٹھیک ہے هذا طالب هذا ہے ہم نے پڑھا ہے ٹھیک ہے هذا طالب یہ ایک طالب علم ہے اس کا مؤنث کیا آتا ہے هذه طالبة ٹھیک ہے یہ ایک طالبہ ہے ٹھیک ہے هؤلاء طلاب هذا کا جمع ہے هؤلاء ٹھیک ہے
هؤلاء طلاب ये students हैं هؤلاء طالبات ये female students हैं ठीक है هؤلاء جو ہے یہ ہم دونوں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مذکر کے ساتھ بھی اور مؤنث کے ساتھ بھی ٹھیک ہے چلیے آگے vocabulary ٹھیک ہے دیکھیں یہاں پر استاذتن کس کو بولتے ہیں لیڈی پروفیسر کو بولتے ہیں النساء وومن کو بولتے ہیں جمع کو بولتے ہیں ٹھیک ہے عورتیں زوجتن وائف کو بولتے ہیں عمتن ٹھیک ہے آنٹ کو بولتے ہیں زوجن ہسبنڈ کو بولتے ہیں ٹھیک ہے المرأة وومن کو بولتے ہیں عورت کو بولتے ہیں مستشفی الولادۃ میٹرنٹی ہاسپٹل کو بولتے ہیں ٹھیک ہے اسی کے ساتھ بعون اللہ تعالی ہم نے چپٹر نمبر 13 کا جو مین سبق ہے اس کا پارٹ نمبر 2 ہم نے مکمل کر لیا ہے اب اس کا ایک اور پارٹ ہے وہ ہم انشاءاللہ بإذن اللہ الکریم اگلی ویڈیو میں مکمل کریں گے انشاءاللہ تو دیجئے اجازت ملتے ہیں اگلے ہفتے اگلے درس کے ساتھ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الی والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ظنينا به فظنك بالوقت عين الكرم وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.